بسم الله الرحمن الرحيم. عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أيعجز أحدكم أن يكسب في كل يوم ألف حسنة؟ فسأله سائل من جلسائه كيف يكسب ألف حسنة؟ قال يسبح مئة تسبيحة فيكتب له ألف حسنة أو يحد عنه ألف خطيئة. رواه مسلم. یہ حدیث جو میں نے پڑھی ہے، اس حدیث کے راوی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو کتاب الذکر و دعا کے اندر ذکر کیا ہے. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے کہ آپ نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ کیا تمہارا ایک آدمی روزانہ 1000 نیکیاں کمانے سے عاجز ہے؟ یعنی نہیں کر پائے گا؟ ایک آدمی 1000 نیکیاں روزانہ کیا تم میں سے کوئی نہیں کمانا چاہتا ہے، عاجز ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم نشینوں میں سے ایک سائل نے پوچھا، وہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے اس میں ایک آدمی نے پوچھا، سوال کیا، اس نے کہا وہ 1000 نیکیاں کیسے کمائے؟ ٹھیک ہے، آپ نے کہا مشکل چیز نہیں، تو 1000 نیکیاں کیسے کمائی جا سکتی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 100 دفعہ سبحان اللہ کی تسبیح پڑھے تو اس کے لیے 1000 نیکیاں لکھ دی جاتی. صرف سبحان اللہ 100 دفعہ کوئی بندہ اگر ایک دن میں 100 دفعہ صرف سبحان اللہ، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تو دور کی بات ہے، وہ تو الگ میٹر، صرف سبحان اللہ اگر کوئی بندہ 100 دفعہ دل میں کہتا ہے تو اس کے لیے 1000 نیکیاں. حدیث کے اندر ایک باریک سی چیز ہے، اس کو میں سمجھانا چاہتا ہوں. حدیث کے اندر ہے فَيُكْتَبُ لَهُ أَلْفُ حَسَنَتِ أَوْ يُحَدُّ عَنْهُ أَلْفُ خَطِيئَتِ، کہ اس کے لیے 1000 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں. او یحدو، اگر ہم اس کو پڑھتے ہیں الف واو سے او، تو او کا مطلب ہوگا یا، یعنی 1000 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں یا 1000 اس کی غلطیاں مٹا دی جاتی ہیں. لیکن بعض روایتوں کے اندر ایسا بھی ہے او نہیں، الف کے ساتھ نہیں بلکہ واو کے ساتھ ہے، یعنی وَيُحَدُّ عَنْفُ عَنْهُ خَطِئَتِ، واو کے ساتھ الف کے ساتھ نہیں. تو اس کا مطلب ہوگا کہ 1000 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں اور 1000 برائیاں مٹا دی جاتی ہیں. اگر او کے ساتھ پڑھیں گے تو یا، یعنی یا یہ ہوتا ہے یا یہ ہوتا ہے، اور اگر صرف واو کے ساتھ پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب ہوگا اور کا مطلب ہوگا 1000 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں اور 1000 برائیاں مٹا دی جاتی ہیں. کتنی بڑی چیز ہے کہ صرف 100 دفعہ سبحان اللہ کہیں، 100 دفعہ سبحان اللہ، بس سبحان اللہ ہم 100 دفعہ کہتے ہیں، اتنی ساری نیکیاں مل سکتی ہیں. اب ذرا سوچئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سوال کیا تھا کہ تم میں سے کوئی آدمی روزانہ 1000 نیکیاں کمانے سے عاجز ہے، تو کیا کوئی نہیں کر پائے گا؟ یہ بڑی آسان سی چیز ہے نا، جہاں اپنی زبان پر دوسری چیزیں لاتے ہیں وہاں یہ تسبیحات کو استعمال کر الحمدللہ بڑی آسان ہے نیکیاں کمانا. اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو ان تمام باتوں کا سمجھنے والا بنائے، اللہ رب العالمین ہمیں کتاب السنت کے مطابق ذکر کرنے والا بنائے.